नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला सबको अपने घरों में अपनी हिफ्ज़ व अमान में खैर व आफ़ियत से अपनी रहमतों के साए तले रखे, आमीन। कल हमने सूरह बकरा की आयत नंबर 164 पढ़ी थी। आज हम इंशाअल्लाह ताला आयत नंबर 165 इससे आगे देखेंगे। तो अपना सबक शुरू करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन इलाही आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह बकरा है, आयत नंबर है 165 और पारा है हमारा दूसरा। व मिनन नासी मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह वलो यरल्लज़ीना ज़लमू इज़ यरौनल अज़ाब अन्नल कुव्वता लिल्लाहि जमीअन व अन्नल्लाहा शदीदुल अज़ाब। और बाज़ लोग ऐसे हैं जो गैर अल्लाह को शरीक यानी अल्लाह बनाते और उनसे अल्लाह की सी मोहब्बत करते हैं, लेकिन जो ईमान वाले हैं वो तो अल्लाह ही के सबसे ज़्यादा दोस्तार हैं। और ए काश ज़ालिम लोग जो बात अज़ाब के वक्त देखेंगे अब देख लेते कि किस तरह की ताकत अल्लाह ही को है और ये कि अल्लाह सख्त अज़ाब देने वाला है। अच्छा जी, कल हमने पिछली आयत में आपको पता है अल्लाह ताला की तौहीद की निशानियाँ पढ़ी थी, ठीक है। अल्लाह ताला ने बताया कि ज़मीन और आसमान के पैदा करने में, रात दिन के आने में जाने में, कश्तियों के और जहाज़ों के समंदरों में जो भारी भरकम मनों टनों का सामान जो है वो लेके पानी की तह पर चल रही होती हैं, उसमें मींह बरसाने में, आसमान से ज़मीन जो है उसको सरसब्ज़ करने में, बादलों में अल्लाह ताला की कुदरत की निशानी है, ठीक है। और ये निशानियाँ किन लोगों के लिए हैं? अक्लमंदों के लिए हैं, जो कि गौर करते हैं अल्लाह की निशानियों में। और जो लोग गौर करते हैं तो फिर उनका अल्लाह पर जो कह लें भरोसा होता है या अल्लाह पर जो ईमान होता है वो मज़ीद मजबूत होता जाता है, ठीक है। तो इस आयत में अब अल्लाह ताला बता रहे हैं कि पिछली आयत में तो बहुत सारी निशानियाँ हैं जिनमें से किसी एक को भी देखकर हम अल्लाह ताला तक पहुँच सकते थे, उसके वजूद का इनकार करने वालों को चैलेंज भी किया गया था। अब यहाँ पे अल्लाह ताला की नेमतों को देखने के बाद एक ईमान वाले और सलीमुल फितरत शख्स की क्या कैफियत होती है उसका तस्करा किया जा रहा है। अब लोगों में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अल्लाह के शरीक बना लेते हैं, यानी किसी को किसी चीज़ में शराकत में बराबर कर देना, ठीक है। शरीक बनाना क्या है? किसी को किसी चीज़ में उसकी बराबरी की बुनियाद पे शरीक कर देना या शराकत जो है वो दे देनी। तो वो कैसे? और अल्लाह के साथ कैसे शराकत है कि जो मोहब्बत अल्लाह से होनी चाहिए वो किसी और से होने लगे, जो खौफ अल्लाह से होना चाहिए वो किसी और का होने लगे, जो उम्मीद अल्लाह से होनी चाहिए वो किसी और से होने लग जाए, ठीक है। और जो पकड़ का डर जो है अल्लाह का होना चाहिए किसी और का हो। आप दूसरे लफ्ज़ों में ये बात कह सकते हैं कि मरऊबियत, रोब, ठीक है। जो दिल में अल्लाह का होना चाहिए वो किसी और का होने लग जाता है। इम्प्रेस हमें अल्लाह से होना चाहिए लेकिन लोगों से होने लगते हैं, ठीक है। अमेज़ बाय अल्लाह होना चाहिए और हम होने लगे हैं अमेज्ड बाय सैमसंग, अमेज्ड बाय आईफोन, ठीक है। और दुनिया की चीज़ों में भी हम ऐसा खो जाते हैं कि हम उस नेमतें देने वाले रब को ही भुला देते हैं। आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह। अब देखें यहाँ शिर्क जो है ना वो बुत का नहीं है, किसी मूर्ति का भी नहीं है और ना ही किसी इबादत गाह में बैठने का शिर्क है। यहाँ पे शिर्क है, शिर्क फिल मुहब्बा, ठीक है। मोहब्बतों के शरीक ढूंढिए अपने, क्योंकि ये है दिलों के तारों को छेड़ने वाली चीज़ें कि मेरे रब जैसा कोई नहीं है। रब तेरे जैसा तो कोई है ही नहीं ना, तेरी मिसाल तो कोई है ही नहीं। लैसा कमिस्लिही शैअन, तेरी तो मिसाल जैसा कोई नहीं तो तेरे जैसा कहाँ कोई हो सकता है, ठीक है। तो जब हम इंसानों में खो जाते हैं तो कभी हम बेजान चीज़ों में खो जाते हैं, कभी जानदारों में खो जाते हैं। कुछ बड़े लोगों के दिल में रोब आ गया तो हम उनमें खो गए। और कुछ पेशवा लीडर्स, इमाम, मुफ्ती और कुछ हमारे जो लीड्स होते हैं, हमारे रोल मॉडल्स या हमारे मॉडल्स होते हैं, ठीक है, वो हमारे रोल मॉडल बन जाते हैं। हमारे क्रिकेटर्स देख लें, हमारे खिलाड़ी देख लें, उसी का ख्याल जब वो हमारे रोल मॉडल बन जाते हैं तो क्या होता है, उन्हीं का ख्याल फिर उठते बैठते आते जाते आता है। तो फिर वो हो गए ना हमारी मोहब्बतों में शरीक। नमाज़ों में भी उनका ध्यान, इबादत में भी उनकी वजह से कमी बेशी,
اور اگر حج نہیں کرنے جا رہے کہ جی کام بڑے ہیں، یعنی آپ کہہ لیں کہ اندادن کا جو لفظ یہاں پہ استعمال ہوا ہے نا، یہ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ اندادن، ٹھیک ہے، یہ ند کی جمع ہے، ٹھیک ہے. اور یہ ند کیا ہے؟ یہ ند جو ہے نا، یہ وہ چیز ہے جو ہمیں نظر نہیں آتی. بت تو نظر آتے ہیں نا، مورتی بھی دکھتی ہے، یہ ند نظر نہیں آتا. اس لیے کہ جو پچھلی آیت میں توحید کی نشانیاں دیکھ لے اتنی خوبصورت چیزوں کے بعد، اب تو شرک کی گنجائش ہی نہیں رہتی، ٹھیک ہے نا. لیکن ہے نا حیرت کی بات، دنیا میں ایسے ایسے لوگ موجود ہیں جن پر دلیل کا اثر ہی نہیں ہوتا. انہی کا ذکر ہے یہاں پر. یہ دوسری قوتوں کو، انسانوں کو، گروہوں کو، مادیت کو اللہ کا شریک بنا لیتے ہیں، پھر اسی پر بس نہیں کرتے، پھر اس طرح محبت رکھتے ہیں جیسے اللہ سے ہونی تھی. نہیں، بلکہ اس سے بھی زیادہ. شریک اور ہمسر کے لیے جو ند کا لفظ استعمال ہوا ہے یہاں پہ، اس کا مطلب ہوتا ہے بالکل ایک جیسا، جیسے فوٹو کاپی ہوتی ہے نا، مثل، مشابہ، ٹھیک ہے. تو اب اس میں میرے آپ کے سوچنے کی بات کیا ہے کہ کیا ہمارے نزدیک کوئی ایسا ہے کہ جس کی محبت اور اطاعت ہمارے دلوں میں اس حد تک پہنچ گئی ہے کہ ہم اللہ کا حکم ہی بھول جائیں؟ دل و دماغ پر کس کا تسلط ہے ہمارے؟ آپ اس بات کو نا ذرا اکیلے میں بیٹھ کے سوچئے گا، ضرور سوچئے گا کہ ہمارے دل و دماغ پر کس کا تسلط ہے کہ ہم اپنی دوسری دنیاوی چیزوں کو، دنیاوی ضرورتوں کو، اور دنیاوی جو ہماری مصروفیت ہے اس کو کیا ہم پرائیورٹی نہیں دے رہے اپنے اللہ کے احکامات پر؟ نماز ہے تو وہ بھی ہم ٹوٹی پھوٹی پڑھ رہے ہیں، اور قرآن تو جب کھولتے ہیں تو تب بھی کھولتے ہیں، اللہ کے احکامات سننے کا ہمارے پاس وقت ہی نہیں ہے. لیکن یاد رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ نے قیامت والے دن یہ نہیں آپ سے پوچھنا کہ آپ نے اپنے بچوں کو کھانا وقت پر دیا تھا، یا آپ نے دنیا کے کام جو ہیں وہ وقت پہ کیے تھے، یا آپ نے یوٹیوب پہ ٹک ٹاکس اور ڈرامے جو ہیں وہ دیکھے تھے، یا آپ جو ہے آپ نے گانے جو ہیں 10-10 منٹ کے وہ سنے تھے. اللہ نے آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ میری کتاب آئی تھی، کیا اس کو کھولا تھا؟ اور نہیں کھولا تو کیوں نہیں کھولا؟ اور ایک بات اور یاد رکھیے کہ قرآن میں آپ آگے جا کے یہ بات پڑھیں گے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ شکایت کریں گے اللہ تعالیٰ سے قیامت کے دن کہ اللہ میری امت نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا. اور قرآن شکایت کرے گا ان لوگوں کی جو قرآن دنیا میں نہیں پڑھتے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے لوگوں میں شامل نہ کرے کہ جن کی شکایت ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ پیاری کتاب قرآن جو ہے وہ اللہ کے حضور کرے. آگے دیکھیں، وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ، تو جو لوگ ایمان والے ہیں وہ اللہ سے ایسی ہی محبت رکھتے ہیں کہ ان کے لیے اللہ کی رضا ہر دوسرے کی رضا پر مقدم ہوتی ہے. اور کسی بھی چیز کی محبت جو ہے نا وہ ان کے دل میں یہ مرتبہ اور مقام حاصل کر ہی نہیں سکتی کہ وہ اسے اللہ کی محبت پر قربان نہ کر سکے. ٹھیک ہے، آگے اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا، یعنی کاش کہ وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا جب وہ عذاب کو دیکھیں گے. پہلی بات ظلم کیا ہے؟ اللہ سے شرک. ٹھیک ہے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ سب سے بڑا ظلم جو ہے نا وہ شرک ہے، یعنی اللہ کا شریک ٹھہرانا. اور ظلم کیا ہوتا ہے؟ کسی کو اس کے حق سے محروم کر دینا. تو عبادت کا، ہماری کہہ لیں کہ ہماری دعاؤں کا یا ہماری عبادتوں کا، ہر چیز کا جو حقدار ہے وہ اللہ کی ذات ہے. ٹھیک ہے، اور اگر ہم یہ کام کہیں اور جا کر کرتے ہیں، کسی پیر کے در پر جا کر کرتے ہیں، یا کسی درگاہ پر جا کر اپنا سر جھکاتے ہیں، تو یاد رکھیں کہ یہ شرک ہے اور یہ اللہ سے ظلم ہے. ٹھیک ہے، آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ٹھیک اور وہ عذاب کو دیکھیں گے. تو یہ دیکھنا قیامت کی تو یہ دیکھنا جو ہے نا یہ قیامت کے دن کی بات ہو رہی ہے کہ قیامت والے دن ظاہر سی بات ہے، آپ کو پتہ ہے شرک جو ہے وہ تو اللہ تعالیٰ کسی صورت میں معاف نہیں کریں گے. شرک کا تو عذاب، شرک مشرک کی تو پکڑ ہونی ہی ہونی ہے اور اس نے جہنم میں ہی جانا ہے. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ قیامت کے دن جب عذاب کو دیکھیں گے جو مشرک کو دیا جائے گا، ٹھیک ہے، تو وہ جان لے گا. کیا جان لے گا؟ ان القوت جمیعا وان اللہ شدید العذاب، کہ بے شک تمام تر طاقت اللہ ہی کو ہے اور اللہ تعالیٰ سخت عذاب دینے والا ہے. وما علینا الا البلاغ. آج ہم نے سورہ بقرہ کی صرف آیت نمبر 165 پڑھی. ان آیتوں کی تھوڑی سی تفسیر لمبی ہوتی ہے تو اس وجہ سے ایک ہی آیت ہو پا رہی ہے آج کل. تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس ایک آیت کو ہی صحیح طرح سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.
اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا پڑھنا پڑھانا اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرما لے۔ آپ سب سے ایک چھوٹی سی درخواست ہے کہ خدا کے لیے خدا را پلیز اللہ کے احکامات کو سنیں، 10 منٹ نکالیں اپنی زندگی میں۔ یہ 10 منٹ آپ کے لیے قیامت والے دن آپ کے اعمال نامے میں سنہری حروف سے لکھے جا چکے ہوں گے۔ تو اپنے لیے کوشش کیجئے کہ یہ 10 منٹ نکالیں۔ میرے ساتھ رہنے کا اور قرآن سننے کا بہت بہت شکریہ۔ جزاکم اللہ خیراً کثیرا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بہترین اجر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔